अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। टेक टीचर चैनल में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है वासिफ़ अली और आपको पता है जैसे कि हम लोग कुरान और साइंस के हिसाब से जो है वो बहुत सारी वीडियोस इंशाल्लाह लेकर आ रहे हैं। और इस वीडियो के अंदर मैं कुरान से जो है वो ये साबित करूँगा कि जो है जो कुरान ने हमें बताया है कि ब्लैक होल के बारे में, कि लोग कहते हैं कि यार ब्लैक होल जो है वो एक मतलब साइंसी एतबार से कि एक ऐसी एंटिटी है, ऐसी पहले मैं आपको बता दूं कि ब्लैक होल है क्या। ब्लैक होल ये है कि एक ऐसी एंटिटी या ऐसा मास रखने वाला, इतना मास रखने वाला एक एंटिटी है जो कि अपनी तरफ सारे स्टार्स को, प्लैनेट्स को अट्रैक्ट करता है। ठीक है, प्लैनेट्स को, स्टार्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और एक बार कोई भी प्लैनेट, कोई भी स्टार उसके करीब पहुंच गया तो उसका बचना नामुमकिन है, वो उसको खा जाता है। ठीक है, तो ये ब्लैक होल जो है इसको डिस्कवर किया गया और फिर इसके ऊपर बहुत सारी थ्योरीज़ बनती गई और जो है वो और हमारी जो इस मिल्की वे गैलेक्सी है, इसके बीच में, इसके सेंटर में भी एक ब्लैक होल है। और हर गैलेक्सी के अंदर अपना उसका एक ब्लैक होल होता है जो कि उसके चारों तरफ जो है जितने भी प्लैनेट्स हैं, जितने भी स्टार्स हैं, उसको एक ग्रेविटी के अंदर पकड़ के रखता है और सारे स्टार्स, प्लैनेट्स उसके चारों तरफ घूमते रहते हैं। दिस इज़ कॉल्ड ब्लैक होल। ठीक है, अब ब्लैक होल कुरान से कैसे साबित है। कुरान में अल्लाह ताला ने सूरह कहफ में ज़ुल्करनैन का वाक़या बताया। अब ज़ुल्करनैन को अल्लाह ताला ने जो है ये कहा कि अल्लाह ने ज़ुल्करनैन को एक ताकत दी। ठीक है, अब यहाँ पे ट्रांसलेशन जो होती है ना वो है फ़अतबअ सबबा। सही है, सुम्मा अतबअ सबबा फ़अतबअ सबबा। ठीक है, अब सबबा का मतलब जो होता है ना वो होता है रास्ता। ठीक है, अब रास्ते के मतलब है, अच्छा इस चीज़ को मैंने ख़ुद पहले डिस्कवर किया, सोचा, देखा और मैंने साहिल भाई की, जो हमारे बहुत ही बेहतरीन स्कॉलर हैं, उनकी भी एक मैंने वीडियो ये देखी जो नादिर भाई के पॉडकास्ट पे आए थे। तो उसमें यही था कि उन्होंने सबसे पहले जो इस चीज़ की निशानदेही करी, जो कि बहुत ही वैलिड पॉइंट है। आप कंसोल ईमान ले लें, चाहे वो आप किसी का भी तर्जुमा या तफसीर उठा के देख लें, तो उसमें जो है ना ज़्यादातर हर इसका जो तर्जुमा किया हुआ है ना, सबबा का जो तर्जुमा किया हुआ वो किया हुआ है समान का, मतलब उनको एक ताकत दे दी गई, उनको एक ऐसी ताकत दे दी, अल्लाह ने ताकत दी। ठीक है, और अगली आयत में ये हुआ है कि वो एक रास्ते पे निकल पड़े। अब भाई सोचने वाली बात ये, सबबा का पहली बार मतलब आपने बोल दिया कि ताकत दे दी गई, सेकंड बार आप ये बोल रहे हैं कि वो एक रास्ते पे निकल गए, मतलब रास्ता और ये दोनों कन्फ्लिक्शन हो रही है ना यहाँ पे। अब कन्फ्लिक्शन से आप सोचें ना इस चीज़ को कि यार कन्फ्लिक्शन क्यों हो रही है। ठीक है ना, अब हो क्या रहा है यहाँ पे कि सबबा का जो वर्ड है उसकी जो उर्दू ट्रांसलेशन है वो बनती है, वो जो नॉर्मली बननी चाहिए वो ये बनती है कि क्या कहते हैं, उस एक रास्ते की बननी चाहिए। ठीक है, लेकिन रास्ते का वर्ड पता नहीं क्यों नहीं इस्तेमाल करते। मैं ये चीज़ मैं भी बड़ा हैरान हो गया था जब जो है साहिल भाई ने इस चीज़ को जो है वो बताया नादिर भाई के पॉडकास्ट में। मैंने इसको पहले वेरीफाई किया, मैंने बोला नहीं यार, इनसे कुरान के जो स्कॉलर्स हैं, ज़ाहिर है जिन्होंने तर्जुमा किया उनसे गलती तो नहीं हो सकती, मे भी ज़ाहिर इंसान है, इंसान से गलती हो सकती है। तो ये है कि यहाँ पे इस चीज़ को करेक्शन करनी चाहिए। करेक्शन ये होनी चाहिए इस चीज़ की कि जब एक सबबा का मतलब ये है कि सफ़र। ठीक है, अब अच्छा, अब आगे चलते हैं कि ज़ुल्करनैन इनको अल्लाह ताला ने जो सफ़र दिया, मतलब जो सफ़र के लिए जो है वो रवाना किया, वो सफ़र क्या था, वो सफ़र कौन सा था। फिर आगे जो कुरान कहता है, आगे कुरान, मैं आपको मफ़हूम बयान कर रहा हूँ। कुरान ये कहता है कि वो एक ऐसे रास्ते पे गए और उन्होंने वहाँ पे एक ऐसा दरिया देखा जो कि काली कीचड़ था। सही है, काली कीचड़ जैसा था और उसके अंदर सूरज डूब रहा था। सही है, उसके अंदर सूरज। अब आज क्या कहते हैं, साहबा ने भी इस चीज़ को देखा होगा कि इस आयत को देखा होगा कि इस आयत का मतलब क्या है। इस आयत के मतलब को ज़ाहिर सी बात है, क्योंकि सहाबा जो है ना वो हर आयत को जो है ना बार बार उसके ऊपर उनके मुशाहिदे होते थे और सारी चीज़ें होती थी। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से जो है वो कुछ सहाबियों ने कहा कि मतलब इसका मतलब क्या है। तो उसके बाद उन्होंने जो है वो ये कहा कि अभी मैंने अगर तुम्हें इसका मतलब बता दिया तो तुम लोग जो है वो काफिर हो जाओगे। मतलब यहाँ तक की बात है, मतलब वो एक ऐसी फ्यूचरिस्टिक बात आप कह सकते हैं उसको, कि मतलब जो कि नॉर्मल साहबा भी उसको नहीं समझ पा रहे थे। ओके, तो अब मैं आपको इस चीज़ का मतलब समझाता हूँ कि जो कीचड़ वाला जो कुरान कहता है कि काली सी मट्टी या काली कीचड़ के अंदर सूरज जो है वो डूबता है।
پورے پلانٹ کے اوپر، ہمارے پورے ارتھ کے اوپر کوئی ایک ایسی جگہ بھی ہے کہ جہاں پہ سورج ڈوبتا ہو اور اس کا جو پانی ہو، جو سمندر نظر آتا ہو وہ کالا ہو؟ ایسا ایک دو جگہوں کے علاوہ اور کہیں نہیں ہوگا، کیونکہ آئس لینڈ کی کچھ مٹی ایسی ہے وہ کالی ہے، شاید میں بھی وہاں سے اس طرح سے ہو، بٹ پوری پلانٹ کے اوپر اس طرح سے نہیں ہوتا۔ ہمیں جو پتہ ہے، ہم نے جو ڈسکور کیا ہے کہ بلیک ہول جو ہے وہ اتنا میسو ہوتا ہے کہ اس کے اندر روشنی بھی نہیں رہ پاتی، ٹھیک ہے نا؟ تو جو روشنی ہوتی ہے اس روشنی کو بھی جو ہے اس کے اندر، وہ جب ایک بار اندر چلی جاتی ہے تو وہ وہاں سے واپس نہیں نکل پاتی۔ تو اور میں نے ابھی شروع میں ویڈیو کے آپ کو یہ بھی بتایا کہ بلیک ہول جو ہے وہ پلینٹس کو کھاتا ہے، پلینٹس کو اپنے اندر سما لیتا ہے یا کھا جاتا ہے۔ تو وہ ایک ایسی جگہ پہ پہنچے ذوالقرنین جہاں پہ سورج جو ہے وہ اس کالے کیچڑ والے پانی کے اندر ڈوب رہا تھا، ٹھیک ہے؟ یہاں سے کنفرم، جو میں اپنی تھیوری کے حساب سے آپ کو بتاؤں تو مجھے جو ہے یہاں سے کنفرمیشن یہ ہے کہ وہ بلیک ہول کے قریب کسی ایک پلانٹ پہ پہنچے۔ پھر جب آگے قرآن کہتا ہے کہ جب وہ آگے پہنچے تو وہاں پہ انہوں نے ایک قوم کو دیکھا اور جو کہ یاجوج ماجوج سے بہت زیادہ پریشان تھے۔ یاجوج ماجوج جو تھے وہ ایک قوم تھے اللہ کے، اور ظاہر سی بات ہے اللہ نے ان کو پیدا کیا، ہر قوم کو اللہ نے ہی پیدا کیا۔ تو وہ جو ظاہر ہے جو جہاں پہ وہاں پہ جو یاجوج ماجوج ہیں، جب وہ ان کے پاس آتے تھے پریشان کرنے کا، ان کا کھانا پینا، ان کا پانی وغیرہ ان کو ہلاک کرتے تھے، مارتے تھے، تو اس قوم نے حضرت ذوالقرنین کو کہا کہ جو ہے ہمارے لیے جو ہے آپ ہماری مدد فرمائیں۔ اس قوم نے یہ کہا کہ آپ ہماری مدد کریں، تو ہم آپ کو جو ہے وہ اس کا معاوضہ بھی دے دیں گے، اس کے پیسے بھی دے دیں گے، جو بھی آپ کا پیسہ بنیں گے۔ تو انہوں نے کہا ذوالقرنین نے کہ میرے رب نے جو ہے مجھے بہت کچھ دیا ہے، میرے اللہ نے مجھے بہت کچھ دیا ہے، تم بس میری قوت سے مدد کرو، مطلب طاقت سے مدد کرو، اور میں جو ہے وہ پھر انہوں نے لوہا اور تانبا اور بہت سارے میٹلز کو پگھلا کے، ایک ایسا دروازہ بنایا۔ مے بی پاسبل، جو میری تھنکنگ یہاں پہ کہتی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اس جگہ پہ ایک آسمان سے کوئی نہ کوئی ایک پورٹل بنا ہوا ہوگا، اس پورٹل کو ذوالقرنین نے بند کیا تاکہ وہ جو قوم ہے وہ بار بار جو ہے وہ اس جگہ پہ نہ آئے، اس پلانٹ پہ نہ آئے جو کہ بلیک ہول کے قریب تھا وہ پلانٹ، اور وہ قوم کو پریشان کرتے تھے آگے۔ اچھا، یاجوج ماجوج کے بارے میں ایک یہ بھی ہے کہ ان کے کان اتنے لمبے تھے کہ وہ ایک کان کو جو ہے وہ بستر بنا دیتے تھے اور دوسرے کان کو جو ہے چادر بنا کے سو جاتے تھے۔ تو اس طریقے کے بھی قوم ہے۔ تو پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ آگے یہ فرمایا کہ اب یاجوج ماجوج جو ہیں وہ ان کا قصہ جو فردر ہم آگے پڑھتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ان کو ایک دیوار میں قید کر دیا گیا ہے، دو پہاڑوں کے درمیان۔ یہ دو پہاڑوں والی بھی تشریح جو ہے وہ غلط کری ہوئی ہے، تو اس کے بارے میں بھی ساحل بھائی نے ہمیں بتایا، تو اس کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یہ چیزیں بھی آپ جو ہے جو سوچنے والے لوگ ہیں، جو ریسرچ کرنے والے لوگ ہیں، قرآن پہ ریسرچ کرنے والے لوگ ہیں اور حدیثوں پہ ریسرچ کرنے والے لوگ ہیں، جو مجھ سے اتفاق کرتے ہوئے ہیں، جن کے ذہنوں میں یہ کویشچنز ہیں کہ یار بلیک ہول کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا، اور بھی ٹائم ٹریول کے بارے میں قرآن کہتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی جو ہے معراج کے واقعے کے بارے میں بھی، تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ قرآن ہمیں فیوچرسٹک چیزیں بھی بتاتا ہے۔ قرآن صرف جو ہے وہ ہسٹری نہیں ہے، قرآن جو ہے وہ بہت کچھ ہے، تو اس کو لوگ جو ہے وہ اس طرح سے سمجھتے ہیں۔ خیر، تو میں آپ سے جو بات کر رہا تھا وہ یہی تھی کہ بلیک ہول کا جو یہاں پہ کانسیپٹ ہے وہ کلیئر کانسیپٹ جو ہے وہ ذوالقرنین علیہ السلام کا واقعہ ہے، اور پھر ان کو جو یاجوج ماجوج ہیں ان کو ایک پورٹل کے اندر قید کر دیا گیا۔ پورٹل تو میں کہہ رہا ہوں، اس میں ورڈ کچھ اور ہے۔ تو پورٹل جو ہے وہ ایک جگہ، پورٹل کہتے ہیں ایک راستے کو جہاں سے آپ بہت ساری جو دوری ہے وہ 1 سیکنڈ کے اندر پوری کر دیتے ہیں، اسے پورٹل کہتے ہیں۔ تو پورٹل کے اندر ان کو بند کر دیا گیا ہے، اور پھر جو ہے جب اللہ کا حکم ہوگا تو جو ہے وہ دوبارہ سے زمین پر آئیں گے، اور پھر وہ جو ہے زمین پہ آ کے دوبارہ سے فساد ڈالیں گے۔ اب وہ کیا کرتے ہیں، اپنی زبان سے اس دیوار کو، اس پورٹل کو چاٹتے رہتے ہیں، لیکن جب وہ ان کی دیوار پورا دن جب وہ چاٹتے رہتے ہیں تب رات میں جو ہے وہ ان کی دیوار پتلی ہو جاتی ہے۔ پھر جیسے ہی جو دیوار جب ان کی پتلی ہو جاتی ہے وہ سو جاتے ہیں بغیر انشاءاللہ کہے، انشاءاللہ نہیں کہتے، اور جس دن وہ انشاءاللہ کہیں گے وہ دیوار توڑیں گے، اور دیوار جو ہے ویسی کی ویسی رہے گی۔ لیکن اب جب ہوتا کیا ہے کہ جب وہ پورا دن چاٹ لیتے ہیں دیوار اور انشاءاللہ کہے بغیر سو جاتے ہیں، پھر صبح جب اٹھ کے دیکھتے ہیں تو ان کی دیوار پھر سے موٹی ہو جاتی ہے، وہ پھر سے چاٹنا رکھتے ہیں۔ تو روز ان کا عمل یہی چلتا رہتا ہے، لیکن وہ انشاءاللہ نہیں کہتے، جس کی وجہ سے وہ دیوار ویسی کی ویسی ہو جاتی ہے دوبارہ سے۔ خیر، تو یہ ان کا واقعہ ہے،
اب اس واقعے کے اندر مجھے تو بہت کنفرمیشن یہ ہے کہ بلیک ہول کے بارے میں ہی ذکر کیا ہے اللہ نے، اور ایسی جگہ جہاں پہ سورج ڈوبتا ہو، جو کہ کالا کیچڑ والا پانی ہو یا دریا ہو، تو یہ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بلیک ہول کلیئر بتایا، آپ کو بہت کلیئر بتایا بلیک ہول۔ اب وہی نا، عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں، سوچنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نشانیاں رکھتا ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ زمین کی بات کرتے ہیں، ارض کی بات کرتے ہیں، والسماوات والارض، آسمان اور زمین، تو آسمان بھی بہت سارے ہیں، زمینیں بھی بہت ساری ہیں، ٹھیک ہے۔ اس پہ بھی پھر میں انشاءاللہ کچھ ڈیٹیل میں ویڈیو بناؤں گا، تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور اگر یہ پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کر دیے گا، ہمارے چینل ٹیک ٹیچرز کو لازمی سبسکرائب کر لیے گا، اسی طریقے کی بہترین ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے پھر کسی بہترین سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔